الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن للمساجد أوتادا الملائكة جلساؤهم إن غابوا يفتقدونهم وإن كانوا في حاجة أعانوهم جليس المسجد على ثلاث خصال أخ مستفاد أو كلمة محكمة أو رحمة منتظرة وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو آپ حضرات جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چنا ہوا مجمع ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس کام کے لیے منتخب کیا ہے ہمیں چنا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں چلایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ انتخاب کرتے ہیں اپنے کاموں کے لیے اپنے بندوں کا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے اور اللہ پاک اپنی ترتیب کو بدلتا نہیں وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ بدلتا نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انتخاب کرتے ہیں چھانٹتے ہیں اپنے بندوں کو اپنے کام کے لیے جیسے آدم علیہ السلام کا انتخاب ہوا ان اللہ اصطفیٰ آدم اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پسند کر کے چن لیا استعفیٰ کہتے ہیں پسند کرنے کو آدم علیہ السلام کو چن لیا خلافت کے لیے بھی اور عبادت کے لیے بھی اسی طریقے پر سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا انتخاب کر کے ساری بشریت پر انبیاء پر اونچے سے اونچا درجہ دے دیا پھر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے آپ کے صحابہ کا انتخاب ہوا جو آپ کی مدد کرے اور آپ کی نصرت کرے میرے بھائیو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ قریش جب آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی نصرت کے لیے مدینہ والوں کو لایا مدینہ منورہ سے صحابہ اب مکہ میں تھے اور مدینہ منورہ سے صحابہ آئے اور ملاقات منا میں ہوئی چاند کی روشنی میں اور آپ نے ان کو دعوت دی اسلام کی دعوت دی ایمان کی دعوت دی تو آنے والے مدینہ کے انصاری تیار ہو گئے ماننے کے لیے اس لیے کہ مدینہ منورہ میں چونکہ یہودیوں کے قبیلے ہیں تو یہودیوں سے یہودی کے علماء سے مدینہ کے انصاری صحابہ سنتے رہتے تھے کہ ایک نبی ظاہر ہوگا مکہ المکرمہ میں حرم میں اس لیے ان لوگوں نے فوراً پہلے چونکہ بات سن چکے تھے تو فوراً بات مان لی میرے بھائیو ایک صحابی ابن مسعود فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چھانٹا اور خلافت کے لیے بھی چھانٹا اس لیے ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے منتخب کیا ہے جس طرح اللہ نے صحابہ کو منتخب کیا تھا یہ انتخاب ہے ہم کسی کی شکایت نہ کرے کہ یہ کام نہیں کرتا یہ کام نہیں کرتا اللہ کا بڑا کرم اور احسان مانو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم جیسے گنہ گاروں کو اعمال نبوت کے لیے اور اعمال دعوت کے لیے قبول کیا ہے اسے ہمیں ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم کام کر رہے ہیں نبیوں نے اپنا کام ہمیشہ شکر کی کیفیت سے کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ترتیب ہے اللہ جب کسی بندوں کو نعمت دیتا ہے تو نعمت دینے کے بعد شکر کا اللہ تعالیٰ مطالبہ کرتے ہیں شکر کا تقاضا کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ شکر کا تقاضا نبیوں سے بھی کرتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی خلافت سے نوازا نبوت دی رسالت دی توریت دی تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے شکر کا تقاضا کیا اللہ نے کہا یا موسیٰ ان استفیتک علی الناس برسالاتی وبی کلامی اے موسیٰ ہم نے آپ کو منتخب کیا رسالت کے لیے کلام کے لیے
فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، اے موسیٰ لو تورت ہاتھ میں پکڑو اور میرے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ تو یہ اللہ تبارک پتہ لگی بھائیو نعمت ہے، اس سے ہمیں شکر کرنا چاہیے، اس میں کوئی ٹکراؤ نہیں، یہ صاف راستہ ہے۔ قل ہادی سبیلی ادعو الی اللہ، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کہا گیا، نبی جی آپ اتنی محنت اور مشقت کیوں اٹھاتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی مغفرت کا قرآن میں وعدہ کیا ہے، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر۔ تو آپ نے کیا فرمایا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ جب اللہ نے مجھ سے مکہ فتح کروایا، اللہ نے مجھ سے اتنا بڑا کام لیا، تو میرا حق بنتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بن کر بندہ بن کر زمین پر رہوں، زمین پر چلوں، کہ اللہ نے مجھ پر کتنا بڑا احسان و کرم کیا ہے۔ تو میرے بھائیو، اللہ نے مجھے اور آپ کو چلایا ہے اس کام میں، دنیا کے تمام فتنوں سے بچا کر، اسے بار بار اس کا استحضار رکھنا ہے۔ شکر گزاروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ برابر بدلہ دیا کریں گے، اللہ تعالیٰ کی ترتیب ہے، دیں گے اور دیتے رہیں گے، اور وہ بدلہ دیں گے جو ہم نہیں جانتے۔ شکر گزاری پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو شایان شان بدلہ دے گا۔ اسے میرے بھائیو، ہمیں شکایتوں کے ساتھ اپنے کو نہیں چلانا، تکالیف اور حالات سب اس راستے میں ترقی کے لیے ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ راستہ تربیت کے لیے بنایا ہے۔ حضرت مولانا محمد الیاس صاحب فرماتے رحمۃ اللہ علیہ، اس راستے میں پہلا وقفہ جو ہوتا ہے وہ تربیت کا ہوتا ہے، تکالیف اور حالات سب اس راستے میں ترقی کے لیے ہوتے ہیں، زوال اتنا نہیں ہوتے۔ کیوں؟ انما العطایا علی متن البلایا، یہ راستہ بالکل صاف ہے، لیکن عطایا بلاؤ پر سوار ہو کر آئیں گے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بایو ترتیب ہے کہ عطایا بلاؤ پر سوار ہو کر آئیں گے۔ ایک صحابی ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھے، لیکن فرشتے آتے تھے ان کی عیادت کے لیے آسمانوں سے۔ فرشتے ایسے نہیں آتے، بلکہ فرشتے اللہ کے بھیجے ہوئے آتے تھے۔ اللہ نے ایسا قیمتی راستہ ہمیں دیا ہے، اس سے میرے بھائیو اس کی حفاظت بھی ضروری ہے اور اس کی اشاعت بھی ضروری ہے، کہ اس کام کی حفاظت بھی کرو اور کام کی اشاعت بھی کرو، یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے، اس سے بڑی کوئی ذمہ داری نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بوجھل رہتے تھے ذمہ داریوں کی وجہ سے۔ اللہ نے قرآن کریم اللہ کو کہنا پڑا، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، اے نبی تیرے آنسو ہمیں دیکھے نہیں جاتے، اے نبی تیری تکلیف ہمیں دیکھی نہیں جاتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ بوجھل رہتے ذمہ داریوں کی وجہ سے۔ یہ بڑا کام ہے جو اللہ کی طرف سے ہمیں دیا گیا ہے، حالانکہ میں اور آپ اس کام کی اہل نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہم جیسے گنہگاروں سے کام لیں گے اور ہمارے گناہوں پر اور ہماری کمزوریوں پر پردہ ڈالیں گے، اگر میں نے اور آپ نے صحیح طریقے سے کام کیا تو۔ کام تو اصل اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کرتے ہیں اپنے قدرت سے، اور کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے ہی ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت سے ہی ہو رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو نوازنے کے لیے بندوں کا نام دیتے ہیں کہ میرے اس بندی نے کیا، میرے اس بندی نے کیا، میرے بندے کی قربانی پر لوگ ہدایت پر آئے، میرے بندے نے اس ملک کا سفر کیا۔ حالانکہ میرے بھائی کام تو اللہ ہی کرتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ انعام سے سرفراز کریں گے اپنے بندوں کو۔ اسے شکر کا مقام ہے، فخر کا مقام نہیں ہے، ہم فخر نہ کریں بلکہ شکر کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ اللہ پاک مجھے موت تک چلاتے رہے اور آپ کو موت تک چلاتے رہے۔ حضرت ہمارا سید خان صاحب مکی فرمایا کرتے رحمۃ اللہ علیہ، اس کام میں لگنا تو بہت آسان ہے، لیکن اس کام میں موت تک لگے رہنا بہت مشکل ہے، بہت کم انسانوں کو نصیب ہوتا ہے۔ اس سے بھائی ذمہ داری بہت بڑی ہے، اور ذمہ داری بڑی اس لیے ہے کہ اس کام میں ہمیں استقامت پیدا کرنی ہے، ہم اس کام میں استقامت کرتے ہوئے چلے، چاہے ہمیں کوئی پوچھے، چاہے ہمیں کوئی نہ پوچھے، چاہے ہماری کوئی تعریف کرے، چاہے کوئی ہماری برائی کرے، چاہے کوئی ہماری عزت کرے، چاہے کوئی ہماری عزت نہ کرے، اس کام میں استقامت کے ساتھ چلتے رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء سے بھی استقامت کا مطالبہ کرتے ہیں اور امت سے بھی استقامت کا مطالبہ کرتے ہیں۔ نبی جی فاستقم کما امرت ومن تاب معک ولا تدغو، نبی جی آپ بھی استقامت کے ساتھ چلیے اور آپ کی امت کو بھی استقامت کے ساتھ چلائیے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی اس کی استقامت کتنی اونچی تھی، صحابہ کرام فرماتے ہیں لیست لہ راحہ، ہم نے کبھی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی میں راحت نہیں دے گی، بلکہ آپ پر جب ذمہ داری کی بات آئی تو آپ نے اپنی بیٹی کو فرمایا فاطمہ، اپنی بیوی کو فرمایا خدیجہ،
الفراش لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے. ان قطع ایام النوم والراحہ، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے اور آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. پھر آپ نے رونا شروع کیا اور کہا، اے میری پیاری بیوی خدیجہ، اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، پورے عالم کا مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے اور پورے عالم کے انسانوں کی ذمہ داری میرے اوپر اللہ نے ڈالی ہے، لیکن خدیجہ میں کیا کروں، ہر جگہ بوت ہے، ہر جگہ سنم سنم کی صدائے ہیں. سمندروں میں دیکھو تو سنم کی آوازیں، پہاڑوں میں دیکھو تو سنم کی آوازیں، ہر جگہ سنم سنم کی آوازیں ہیں. اے خدیجہ، سنم کے ماحول میں میرے اللہ کی وہ سمجھ کی بات کو کون سنے گا؟ اللہ رحم فرمائے. آج خدیجہ پر کیا فرمائے، یا رسول اللہ، انت اول من تدعو انا اول من استجیب، آپ دعوت دینے میں پہل کرے، میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی، سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بات آپ کی بیوی حضرت خدیجہ نے مانی ہے. اس اللہ کے نبی کے پاس بائے راحت کا کوئی وجود ہی نہیں تھا، آپ استقلال کے اور استقامت کے پہاڑ تھے. حضرت شیخ نے لکھا کہ مستقل طور پر کوئی چیز مانے نہیں تھی استقامت کی وجہ سے، کوئی چیز مانے نہیں ہو چلی استقامت کی وجہ سے. آپ فرماتے تھے، سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا، سورہ ہود نے، شیبتنی ہود و اخواتہا، کہ سورہ ہود نے اور سورہ ہود کی بہنوں نے مجھے بڑا کر دیا، بوڑھا کر دیا، استقامت کا اتنا بوجھ پڑ گیا. حالانکہ آپ کی عمر اتنی زیادہ نہیں تھی، لیکن آپ کے زیادہ ذمہ داریوں کی وجہ سے اور بوجھ کی وجہ سے ہمیشہ آپ بوجھل اور غمگین رہتے تھے. ایک تو اس کام کا سنت طریقہ یہ ہے استقامت کے، پابند بن کے کام کرے. نمبر دو، استقامت پر اطاعت، یہ تو دین کی بایو اصلی روح ہے. استقامت کا اثر یہ ہوگا کہ دل بھی پابند رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو آگے بڑھاتے رہیں گے اور اخلاص بھی دیں گے. اسے حضرت فرمائے کرتے رحمۃ اللہ علیہ، کام کرتے رہو، کام کرتے رہو، استقامت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص اتارتا رہے گا اور اخلاص دیتا رہے گا. اور بھائیو، استقامت اس لیے بھی ضروری ہے کہ اللہ نے دنیا کو حالات کا گھر بنایا ہے. یہ دنیا حالات کا گھر ہے، یہ دنیا حالات کی جگہ ہے، اور آدمی حالات میں ایسا رہتا ہے جیسے کوئی پرندے کا پر، کہ پرندے کا پر جو ٹوٹا ہوا وہ جنگل میں، ہوا کبھی اس کو ادھر لے جاوے، کبھی ادھر لے جاوے. آدمی کے ساتھ حالات کا تقابل پرندے کے پر کی طرح ہے، انسان کے ساتھ حالات کا تقابل پرندے کے پر کی طرح ہے. حالات کی وجہ سے استقامت ضروری ہے، ورنہ فرشتوں پر کوئی حالات نہیں ہے. اس سے بھائیو، میں اور آپ استقامت کے پابند رہے، استقامت کی وجہ سے آدمی کی تربیت بھی ہوتی ہے اور آدمی کی ترقی بھی ہوتی ہے. اور انسان پر ہر شعبے کے حالات آتے ہیں، معاملات کے حالات، معاشرت کے حالات. اللہ تبارک و تعالی انسان کو حالات کے ساتھ چلایا ہے. لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا. بعض مرتبہ خوشگوار حالات آتے ہیں، اس میں بھی استقامت ضروری ہے. اللہ کی کوئی نعمت مل گئی، مال مل گیا، کوئی نعمت مل گئی، خوشگواری کے حالات آ گئے، اس میں بھی میرے بھائی استقامت ضروری ہے، ورنہ یہ خوشی انسان کو بہا کر لے جاتی ہے راحتوں کی وجہ سے. نبی کے لیے حالات امتحان کے لیے ہوتے ہیں، چاہے اچھے ہو چاہے برے ہو. جیسے سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ بادشاہ جو میرے لیے ہے وہ امتحان کے لیے ہے. اس علماء نے لکھا ہے، انبیاء علیہ السلام جس طرح خوشی کے حالات کو نعمت سمجھتے تھے میرے بھائیو، اس طریقے پر امتحان بھی سمجھتے تھے کہ خوشی کے حالات جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، اس طریقے پر یہ خوشی کے حالات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امتحان بھی ہے. جب بلقیس کا جب تخت حضرت سلیمان کے سامنے تھا، کیا فرمایا، ھذا من فضل ربی، اے میرے رب کا فضل ہے، لیبلونی اشکر ام اکفر، کیا میں اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری کرتا ہوں. جس طرح خوشی کے حالات کو نبی نعمت سمجھتے تھے، اس طرح خوشی کے حالات کو انبیاء امتحان بھی سمجھتے تھے. اس لیے میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا، پابند رہو کام میں، حالات بدلنے والے ہیں، تنگیاں دور ہو جاوے گی. صحابہ کی تربیت بھی اس طرح ہوئی، اسباب کو توڑ کر. دین کے ہر کام میں اپنے کو بھائیو پابند بنانا بہت ضروری ہے. دین کے ہر کام میں اپنے آپ کو پابند بناؤ. جب انسان پابندی کے ساتھ چلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کی تربیت کرتا ہے. استقامت، کام میں استقامت اور کام میں اطاعت، یہ دونوں تو مذہب کی روح ہے. وما ارسلنا من رسول الا لیطوع باذن اللہ، رسول کو بھائی اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ بندوں کو اللہ کی اطاعت قائم کرے. اس سے محنت کرتے ہیں، اور بھائی محنت کا اکثر حصہ صبر ہوتا ہے. جتنا بڑا کام اتنا بڑا صبر چاہیے.
استقامت کی وجہ سے انسان کو صبر کرنا پڑتا ہے. اللہ فرماتے ہیں اے نبی جی آپ کو ایسا صبر کرنا ہے جیسا کہ اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا. فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. اللہ نے بھی بڑا کام دیا ہے تو بڑے کام میں بڑا صبر بھی چاہیے. مختلف انسانوں کی ملاقات کرنی ہے, مختلف انسانوں سے ہمارا پالا پڑتا ہے, نرم انسانوں سے بھی گرم انسانوں سے بھی. ہمیں بہت کام طریقے سے کرنا ہے, صبر سے چلنا ہے. چار انبیاء اولو العزم پیغمبر ہے, ابراہیم علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم. تو نبی جی کو حکم ہوا, نبی جی آپ اس طریقے پر صبر کریں جس طریقے پر اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا. بھائیو ہم کام کے پابند رہے, کام ہمارا پابند نہ رہے. ہاں ہم رہے کام کے, ہم کام کے تابع رہے, کام ہمارا تابع نہ رہے. یہ استقامت دین کے ہر کام میں مطلوب ہے. جب دین کے کام استقامت پیدا ہو جاوے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں استعداد پیدا کرے گا جو ہمیں ہر کام میں چلائے گی. ہمیں بعض صحابہ کرام ایسے ملیں گے ان میں استقامت کی جھلک بہت غالب رہی, اور استقامت کی وجہ سے اندر کی صفتیں پیدا ہوتی ہے, دل کی قلب کی اخلاق نکلتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ملتا ہے, ہماری تربیت ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر پیدا ہوتا ہے, اللہ کی محبت دل میں آتی ہے. استقامت کی وجہ سے دلوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نورانی صفات آتے ہیں, اس کو کہتے انابت. انابت رجوع بندے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہوتا ہے. منیب ہے, منیب ہر حال میں جو اللہ کی طرف رجوع کرے اس کو بولتے ہیں منیب. استقامت کے اثر کی وجہ سے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ملتا ہے اور ہمارا رجوع اللہ کی طرف ہوتا ہے. اور دیکھو میرے بھائیو دین کا ہر کام ایک ایک سمندر ہے, اور سمندر بھی ایسا جس کی کوئی حد نہیں. ایمان ایک سمندر ہے, عبادت ایک سمندر ہے, علم ایک سمندر ہے, ذکر ایک سمندر ہے, اکرام ایک سمندر ہے, اخلاص ایک سمندر ہے. اسی طرح گنتے چلے جاؤ, دین کے ہر کام سمندر کے پانی کی طرح ہے. اللہ کو بہت یاد کرو, اذکر اللہ ذکرن کثیرا, یہ بہت بڑا سمندر ہے. ذکر سمندر ہے, ایک ایک چیز دین کے سمندر ہے. اسے اللہ تبارک و تعالیٰ رہبری کراتے ہیں نبیوں کے ذریعے. اتنا تم ضرور لے لو جتنا تمہارے اندر طاقت ہے. دین کا ہر کام سمندر ہے, لیکن تم محنت کر کے اتنا اپنی زندگی میں پیدا کر لو جتنا تمہارے اندر طاقت ہے. استقامت کی حد بتائی, استقامت اور اعتدال بتا رہے ہیں. آپ فرماتے درمیانی چال چلو. ایک استقامت کے ساتھ میرے بھائیو ہمارے کام میں اعتدال ہے. آپ فرماتے تھے درمیانی چال چلو, اعتدال پیدا کرو تاکہ آخر تک چل سکے. یہ رہبری ہے رحمت کے ساتھ. انبیاء رہبری کرتے ہیں اپنے قوم کی اور اپنی امت کی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے رہبری فرمائی کہ اعتدال پیدا کرو ہر کام میں تاکہ آخر تک چل سکو. یہ رہبری کے رحمت کے ساتھ محمد بن مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک کام رکھا, دین کا تقاضا رکھا. انہوں نے کہا میں پورا کروں گا, مشورے میں کہا. بعد میں شعور پیدا ہوا کہ اس کام کو میں پورا کروں گا یا نہیں کر سکوں گا. اس احساس کا میرے بھائی اتنا بڑا بوجھ پڑا, اتنی بڑی فکر ہو گئی کہ کھانا پینا بند کر لیا, کھانا پینا بند کر لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے بات آئی کہ محمد ابن مسلمہ نے ترک الطعام ترک النوم ترک الشرب, کھانا بھی چھوڑ دیا ہے, پینا بھی چھوڑ دیا ہے, سونا بھی چھوڑ دیا ہے, ذمہ داری کے احساس کی وجہ سے کہ میں نے جو مشورے میں ذمہ داری لی ہے کہ میں ذمہ داری کو پورا کر سکوں گا یا پورا نہیں کر سکوں گا. علماء نے لکھا ہے کہ انسان ذمہ داری کی بنیاد پر نہیں تھکتا بلکہ ذمہ داری کے احساس سے تھکتا ہے کہ میں ذمہ داری کو پورا کروں گا یا پورا نہیں کروں گا. محمد المسلمہ بھائی کو جذباتی آدمی نہیں تھے ہماری طرح. جذباتی آدمی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا, ہمارے بہت سارے جذبات میں کام کرتے ہیں. یہ صحابی تو بہت سنجیدہ تھے, بہت سمجھدار تھے. کسی کام میں سلجھانے کے لیے کوئی انسان ہوتا ہے نا کام کو سلجھانے کے لیے, ان میں یہ تھے, بہت ہوشیار آدمی تھے محمد المسلمہ. بڑے الجھن والے کام کو سلجھاتے تھے. تو آپ نے محمد المسلمہ کو بلایا کہ بھائی آپ نے کھانا کیوں چھوڑ دیا, ترک الطعام کھانا کیوں چھوڑ دیا, پینا کیوں چھوڑ دیا. تو کہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ذمہ داری کے احساس کی بنیاد پر میں نے کھانا پینا چھوڑ دیا کہ میں ذمہ داری کو پورا کر سکوں گا یا پورا نہیں کر سکوں گا. تو آپ نے فرمایا محمد المسلمہ علیک الجہد, ایک چھوٹے سے جملے میں آپ نے تسلی بتائی, تمہارے ذمے صرف کوشش ہے, علیک الجہد. اصولی بات بتائی اور بوجھ ہلکا کر دیا اور راستہ بتا دیا کہ درمیانی چال چلو, ہمارا کام کوشش کرنا ہے, نتیجہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھا. اسے میرے بھائیو درمیانی چال چلنا ہے تاکہ میں اور آپ اخیر تک چلتے رہے, یعنی موت تک.
اعتدال راحت کے لیے اختیار نہیں کرنا، اعتدال اس لیے پیدا کرنا ہے تاکہ موت تک چل سکے، ورنہ اگر اعتدال راحت کے لیے کیا تو مشکل ہو جاوے گی. ہاں اعتدال کے ساتھ چلو. ہاں اور فرما علم ایک صحابہ فرما دے، علم ایک سمندر ہے، علم اتنا لے لو جتنی تمہیں ضرورت ہے، درمیانی چال چلتے رہیں گے تو بہت سو کا ساتھ ہمیں ملے گا اور بہت سے ان کی زندگی سے سبق ملے گا. ایک متوازن طریقے سے چلنے پر لوگ بایو ساتھ دیتے ہیں، اجنبیوں کو ان سے سبق ملتا ہے اعتدال کی وجہ سے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے کاموں پر نظر رکھتے تھے، اونچ نیچ دیکھتے تھے، نگرانی کرتے تھے تاکہ آدمی جذبات میں کام نہ کر لے، تاکہ درمیانی حالت میں رہے. آپ نگراں تھے. معاشر رضی اللہ عنہ کو بہت سی روایتیں یاد ہو گئی، بہت سی دواؤں کا نام یاد ہو گیا، تو ان کے بانجی عروہ نے کہا میری خالہ آپ کے گھر میں تو قرآن و حدیث اترتا ہے، آپ کے گھر میں حکمت کہاں سے آ گئی کہ آپ کو ساری دواؤں کا نام یاد ہے؟ تو فرما بیٹا عروہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب بیمار تھے تو بہت سے لوگ آپ کی عیادت کے لیے آتے تھے اور ہر آنے والا آپ کو دوا بتاتا تھا، اس لیے مجھے دوائی یاد ہو گئی. بھائی کام تو نگرانی صحیح ہوگا، اگر نگرانی نہیں ہے تو ہر چیز بڑھ جاتی ہے، اصل شکل باقی نہیں، جسے آج ہو گئی ہر چیز میرے بھائی بڑھ گئی، ہر چیز بڑھ گئی اور کام صحیح نہج پر باقی نہ رہا. حالانکہ ہمارے کام نہج بہت ضروری ہے، جب کام نہج سے ہٹ جاتا ہے تو کام کی برکت بھائیو ختم ہو جاتی ہے. اگرچہ کام ہمیں دکھتا ہے کہ گشت ہو رہا ہے، لیکن کام کی جو برکت ہے، کام کے جو نتیجے ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھا لیتے ہیں. کام تو نگرانی صحیح ہوگا، اگر نگرانی رہی تو ہر چیز صحیح اصل پر باقی رہے گی، اور اگر کام نگرانی پر نہ رہا تو ہر چیز بڑھ جاوے گی، اصلی شکل باقی نہ رہے گی. ایک مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رات کو نکلے اپنے گھر سے تو دیکھا ابو بکر عمر دونوں تہجد میں قرآن پڑھ رہے. ابو بکر رضی اللہ عنہ بہت قرآن آہستہ پڑھتے تھے، آہستہ پڑھ رہے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بہت زور سے قرآن پڑھ رہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چونکہ صحابہ کے نگراں تھے تو آپ نے پوچھا ابو بکر تم قرآن کریم آہستہ کیوں پڑھتے ہو؟ تو کہے اللہ کے نبی جس ذات کو سناتا ہو وہ آواز سن رکھا ہے، اس لیے آواز بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ وجہ بتائی. آپ نے عمر بن خطاب کو پوچھا عمر تم قرآن کریم کو تہجد میں زور سے کیوں پڑھتے ہو؟ تو جو عمر نے فرمایا سوئے ہوئے کو جگاتا ہوں اور شیطان کو بگاتا ہوں. کیا کہا؟ سوئے ہوئے کو جگاتا ہوں اور شیطان کو بگاتا ہوں. ان دونوں نے اپنی اپنی وجہ بتائی. آپ نے ابو بکر سے کہا ابو بکر تھوڑا قرآن زور سے پڑھو، اور جو عمر سے فرمایا تھوڑا آہستہ پڑھو، اعتدال کے ساتھ قرآن پڑھو. درمیانی بات بتائی، نگران سے میرے بھائی بہت فائدہ ہوتا ہے. آج بھائیو میری اور آپ کی نگرانی نہیں ہے، ہمارے بڑے ہم پر نگرانی کرے لیکن میں اور آپ نگرانی میں رہنا نہیں چاہتے، سے کام حد سے آگے بڑھ چکا ہے، کام میں غلو پیدا ہو گیا ہے. نگرانی سے کام اعتدال کے ساتھ چلتا ہے، اور ہمارا خود کا اعتماد اور ہمارا خود کا اعتدال رہے تاکہ ہم کام میں نبھ سکے، ورنہ بھائیو نبھنا مشکل ہو جاوے گا. ہاں لیکن اعتدال کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم کام میں سستی کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ سے سستی سے پناہ مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الکسلی. سستی نہیں کرنا اعتدال کی وجہ سے. سستی کی تعریف لغات والوں نے کی ہے کہ سستی کہتے ہیں کام کی ذمہ داری پورے کرنے کے باوجود کام نہ کرنا، یہ مطلب ہے سستی کا. پڑے رہنے کا نام سستی نہیں ہے، آدمی کام کو کر سکتا ہے لیکن کام کو نہ کرے، ذمہ داری پوری کر سکتا ہے لیکن ذمہ داری کو چھوڑ دے. ہاں استقامت کو توڑنے والی چیز ہے سستی، کہ سستی انسان کی استقامت کو توڑ دیتی ہے. لالچ سے بھی انسان استقامت کو چھوڑ دیتا ہے، اور سستی کی بنیاد پر انسان استقامت کو چھوڑ دیتا ہے، اور جذبے کی وجہ سے آگے نکل جاتا ہے، پھر تھک جاتا ہے، پھر ہار جاتا ہے، پھر بیٹھ جاتا ہے. اسے میرے بھائیو کام کو اعتدال کے ساتھ کرنا ہے، جذبے سے آگے نہ نکل جاؤ اور سستی سے پیچھے نہ چلے جاؤ. استقامت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آتی ہے، جتنا کر سکتے اتنا ضرور کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوگی. صحابہ کرام دین کا ہر کام ہر حال میں کرتے تھے استقامت کی وجہ سے. یہ اس وقت ہوتا ہے جبکہ انسان درمیانی چال چلے، ورنہ بھائی تھک کے بیٹھ جاوے گا. اس اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اعتدال کے ساتھ چلاوے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم عصر کے بعد اپنی بیویوں سے ملتے تھے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو بیویوں سے ملنے کا ٹائم نہیں ملتا، یہ بھائیو اعتدال کے باہر کی چیز ہے. اس لیے کہ بیوی کا تم پر حق ہے، بیویوں سے ملو تاکہ ان کے اندر خوشی پیدا ہو، انبساط پیدا ہو، یہ اعتدال کے باہر کی چیز ہے. اس لیے کہ ان کا حق ہے،
اعتدال حقوق کی بایو حفاظت کے لیے گئے، آرام کے لیے نہیں گئے، ہاں اعتدال ہوتے گئے حقوق کی حفاظت کے لیے، آرام کے لیے نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی میرے اور آپ کے نمونہ ہے۔ بھائی میں آپ کو کیا بتاؤں، ہم دین کا کام کس طریقے پر کر رہے ہیں؟ آپ اپنی امت کے ساتھ بھی رہتے تھے، بچوں کے ساتھ بھی رہتے تھے، اور آپ کا بچوں کے ساتھ رہنے کا رویہ کیسا تھا، بیویوں کے ساتھ رہنے کا رویہ کیسا تھا، اور آپ اپنی امت سے کیسے رہتے تھے؟ یہ اعتدال کے ساتھ رہوں گے تو دشمن بھی دوست بن جاوے گا۔ ہاں آپ نے دشمنوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کیا کہ دشمنوں کے شر سے احتیاط کرنا ہے اور اپنی طرف سے زیادتی نہیں کرنی، یہ ہے اعتدال۔ دیکھو میرے بھائیو، دنیا نام ہے حقوق کا، دنیا دار الحقوق ہے، یا حقوق قائم ہوں گے دنیا میں، انسانوں کے اندر بھی، جانوروں کے اندر بھی۔ ہاں جانوروں کے تعلقات نہیں ہوتے اور انسانوں کے تعلقات ہوتے ہیں، اور تعلقات ہونے کی وجہ سے ساتھ رہنا پڑتا ہے۔ ہاں جانوروں سے کوئی تعلق نہیں، جانوروں میں کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے ان کا کوئی پڑوسی نہیں ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے رہنا، اس کو عربی میں جفائے باہم کہتے ہیں۔ ہاں انسانوں کو نبوت کی لائن سے انصاف بھی آئے گا، انصاف بھائی ہر وقت واجب ہے۔ ہاں جس طرح اللہ کا ذکر واجب ہے، انصاف اٹھ جائے گا تو ظلم آ جاوے گا، اور ذکر اٹھ جاوے گا تو غفلت آ جاوے گی، اور ظلم حراف ہے۔ انصاف سے اعتدال آوے گا، حق والے کو حق ملے گا اور قصور والے کو سزا ملے گی۔ تعلقات بھائیو نبھانے پڑتے ہیں، اس لیے حقوق ہے۔ اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین، اللہ نے دین اتارا ہے کہ میرے ساتھ کیسے رہو اور بندوں کے ساتھ کیسے رہو۔ مخلوق کے حقوق زیادہ ہے اور اللہ کے حق کم ہے۔ حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق 25% ہے اور مخلوق کے حقوق 75% ہے۔ جانوروں کے حقوق ہے، یہ پالتو ہے، اعتدال اس لیے بتایا تاکہ حقوق کی خبر بھی ہو اور فکر بھی ہو، ورنہ حقوق بھائیو کیا ہوگا، پائمال ہو جائیں گے اگر جذبہ سے کام کیا تو۔ اس کام میں رہو لیکن حقوق کی ادائیگی کے ساتھ۔ حضرت مولانا صاحب فرما کرتے تھے دعوت کے کام میں لگے رہو لیکن حقوق کی ادائیگی کے ساتھ، ورنہ بغیر اعتدال کے یہ اپنی جذباتی ترتیب ہے۔ جذباتی ترتیب معتبر نہیں، جذبات کا دین معتبر نہیں، بلکہ طریقے کا دین معتبر ہے۔ طریقے کا دین، طریقے پر آؤ۔ جذبہ سے انسان کام تو کر لے گا لیکن تھک کے بیٹھ جاوے گا۔ ایک مدینہ کے شیخ مولانا ابراہیم صاحب دیولہ دبت برکاتوں کے بیان میں سنا کہ مجھے ایک مدینہ منورہ کے شیخ ابوبکر جزائری نے دو نصیحتیں فرمائی، کہا ابراہیم دو غین سے اپنے آپ کو بچاؤ اس کام میں، تبلیغ میں، ایک غلو سے بچانا اور ایک غرور سے اپنے آپ کو بچانا۔ غلو سے اور غرور سے، غلو کہتے ہیں کہ آدمی اپنے جذبے اور شوق میں دین کی حد، دین کے کام میں شریعت سے بھی آگے بڑھ جاوے۔ اللہ نے شریعت کی ایک حد رکھی ہے، ایک حد ہوتی ہے، ایک حق ہوتا ہے۔ غلو کہتے ہیں اپنے جذبے اور شوق کی وجہ سے آدمی شریعت سے بھی آگے بڑھ جاوے۔ آپ نے فرمایا مجھے دوسرے نبیوں سے آگے مت بڑھاؤ تاکہ ان کی عظمت میں، ان کی عزت میں فرق پڑے۔ غلو کرنے کی وجہ سے میرے بھائیو شریعت کے سارے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حدود بھی ہیں اور حقوق بھی ہیں۔ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ ابو دردا کے بھائی بنائے گئے۔ ابو دردا حکیم الامت تھے، ابو دردا سلمان فارسی کے مہمان بنے۔ ابو دردا رضی اللہ رات کو جلدی اٹھے نماز کے لیے، سلمان نے فرمایا سو جاؤ، پھر اٹھے تو کہا سو جاؤ، پھر جب ان کے اٹھنے کا وقت آیا تو کہا ابو دردا اب اٹھو نماز پڑھو۔ یہ اعتدال بتایا۔ کام کے استقبال کی وجہ سے غلو بہت بڑھ گیا ہے، لیکن بھائیو غلو کے اثرات اچھے نہیں ہوتے بلکہ بہت برے ہوتے ہیں۔ آپ علاقوں میں جا کر دیکھو، میں کسی علاقے کا نام نہیں لیتا، دین کا کام، دین کے کام میں غلو آنے کی وجہ سے علماء پریشان ہے۔ مدارس کو ہلکا سمجھ رہے ہیں، خانقاہوں کو ہلکا سمجھ رہے ہیں، علماء کی ناقدری ہو رہی ہے، تفسیر کے حلقوں کی ناقدری ہو رہی ہے، درس قرآن کی ناقدری ہو رہی ہے کہ کام میں غلو پیدا ہو گیا۔ اعتدال کے ساتھ چلنا ہے ورنہ انسان جوش میں کام کو چھوڑ دیکھا۔ نمبر دو نصیحت فرمائی کہ کام کو غرور سے بچانا اور اپنے آپ کو بھی غرور سے بچانا۔ اس لیے کہ میرے بھائیو یہ جو کچھ بھی آج ہماری جو عزت ہے، یہ کام کی برکت ہے، کام کی برکت، ہمارا کچھ بھی نہیں ہے۔ ماں سید احمد خان صاحب مکی فرماتے تھے کہ لوگ مجھ سے مصافحہ نہیں کرتے بلکہ لوگ تو تبلیغ سے کرتے ہیں۔ ہاں تبلیغ سے، اپنے کو بڑا مت بناؤ، چھوٹا بن کے کام کرو کہ لوگوں کے دل میں جو محبت ہے، یہ کام کی برکت ہے، یہ کام کی وجہ سے لوگ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ ہاں یہ شان مخلصین کی، یہ شان ہے کہ لوگ مجھ سے مصافحہ نہیں کرتے، تبلیغ سے کر لگے ہیں۔ جیسے مالدار اپنے مال کو چھپاتا ہے، اس طرح نیک آدمی اپنی نیکی کو چھپاتا ہے۔ اس لیے کہ معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہے، بھائیو مخلوق سے نہیں ہے۔ ہاں مخلوق سے نہیں ہے، اپنے آپ کو چھوٹا بنا کر کام کراوے۔ حضرت مولانا انعام الحسن فرما قدر رحمۃ اللہ علیہ، چھوٹا بن کے کام کرو تاکہ کوئی جھگڑا نہ ہو۔ چھوٹے بن کے کام کرو گے تو سب ساتھ دیں گے،
जैसे हम छोटे बच्चे पर हाथ रखते हैं, हाथ रखने का मतलब क्या होता है, बेटा हम तेरे साथ है। हाँ, काम इस्तकबाल, काम का जो इस्तकबाल हो रहा है, काम का हो रहा है, हमारा नहीं हो रहा, मुखलिसी के काम के अल्लाह तबारक व ताला भाई हिफाजत करता है, ये अल्लाह तबारक व ताला का फजल है। और दूसरा ये काम की बरकत है, दीन का हर काम खैर खाई के साथ होता है कि उनका भला हो जावे, इसलिए करना है काम ताकि सबका भला हो जावे। जो सबका भला चाहेगा अल्लाह उसका भला चाहेगा, हम हर एक का भला चाहे, मुसलमानों का भी गैरों का भी। इसे मेरे भाइयों, काम के कब्जे हो जाओ, काम के ताबे हो जाओ, काम को अपने कब्जे मत रखो, अगर उल्टा हो गया तो लोगों को काम से नफरत होगी। हाँ, ताबे होकर काम किया तो काम की भी तरक्की है और हमारी भी तरक्की है। और गुरूर से अपने आप को बहुत बचाना है ताकि काम की सही शक्ल उम्मत के सामने आवे, इसलिए अपने काम में खुश, अपने काम को मेरे भाइयों उम्मत के सामने, मजमे के सामने खुश उसलूबी के साथ पेश करो, फिर ये काम खुद दिलों में जगह करेगा। जो काम करे उसकी कदर करो, जो ना करे उसकी फिक्र करो, शिकायत मत करो। हजम अल्लाह फरमत रहमतुल्लाह अलैह कि लोगों से कहोगे ना, लोगों से तो शिकायत हो जाएगी, अल्लाह से कहोगे तो दुआ हो जाएगी। जो काम करते हैं उनकी कदर करो, उनकी इज्जत करो, और जो न करे उनकी फिक्र करो। आपने सहाबा किराम के फजाइल सुनाए, सहाबा के मनाकिब सुनाए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने कि अबू बकर का ये मकाम है, आपने कहा खालिद तो सैफुल्लाह है, ये खुश उसलूबी कहलाती है। बच्चे को, बच्चे शाबाशी की वजह से काम बहुत करते हैं, ये साथियों की कदर करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला ज़िंदगी में उसलूब की मिसालें मिलेगी। एक आदमी आपसे जिना की इजाज़त मांग रहा है, आपने कितना अच्छा उसलूब से जवाब दिया माँ और बहन की मिसालें देकर। बुराई को खुश उसलूबी से मेरे नबी ने समझाई और उसको दुआ दी, फिर क्या हुआ, उसको बुराई से नफरत पैदा हो गई। एक औरत आयशा के पास कुछ हदिया लेकर आई, वो औरत बहुत गरीब थी, आयशा को इस औरत पर रहम आया और हदिया वापस कर दिया। फिर जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम घर पर आए तो आयशा ने पूरी कारगुजारी बताई। आपने कहा आयशा तुमको ऐसा नहीं करना था, उसका दिल तुमने तोड़ा है, हाँ उसका तुम हदिया ले लेती और बढ़िया हदिया उसको देती दूसरा ताकि उसका दिल भी खुश हो जाता। यह है उसलूब। अल्लाह के नबी हर अमल की निगरानी करते थे, दुश्मनों के साथ भी आपका उसलूब बहुत अच्छा था। हाँ, बदर में दो कैदी पकड़े गए, सहाबा ने उनको पकड़ लिया, उनसे पूछा बताओ तुम्हारा लश्कर कितना है, वो बताते नहीं थे, वल्लाही लकसीर, वल्लाही लकसीर, अल्लाह की कसम बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। सहाबा किराम कब से उनको पकड़ के बैठे थे लेकिन वो बताते नहीं थे। तो आपको पता चला, आपने सहाबा फरमाया पर सख्ती मत करो, फिर आप कुछ इधर उधर की बात करके फरमाया बताओ तुम्हारे खाने का इंतज़ाम क्या है। उसने कहा हमारे यहाँ रोज़ाना 1000 ऊँट कटते हैं, 1000 ऊँट, हाँ 100 ऊँट, 1000 बल्कि 100 ऊँट रोज़ाना हमारे ज़बह होते हैं। आपने फरमाया 1000 उनकी कौम के 1000 लोग हैं, इसलिए कि 1 ऊँट 100 इंसान खा सकते हैं। कितनी अच्छी हिकमत से आपने पूरी बात समझा दी, ये नबूवत है, वो नबूवत भाई रहमत होती है। हाँ, नबूवत क्या होती है, नबूवत रहमत होती है, लिहाजा नबूवत के उसलूब भी रहमत होते हैं। इसे अपनी दावत में ढंग ऐसा हो कि लोगों से नफरत का सामान न बने, लोग दूरी इख्तियार न करें, बहुत नरमी से काम समझाओ, उन सब चीज़ों का नाम दी गई उसकी मेहनत है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को बहुत बड़ी जिम्मेदारी देकर भेजा गया, उन तमाम सिफात को सीखने की मुझे और आपको ज़रूरत है ताकि काम में, काम में खूबी पैदा हो। साहब हर नमाज के बाद अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक, ये अल्लाह तू मेरी मदद फरमा तेरे जिक्र पर, तेरे शुक्र पर और तेरी अच्छी इबादत करने पर, कि इबादत के अंदर हुस्न आवे, इबादत की जिम्मेदारियाँ भी, जिम्मेदारी में खूबी आवे। जितना काम मेरे भाई खूबी भी, जिस काम में खूबी आ जाएगी उसके लेने वाले इंसान बहुत बढ़ जाएंगे। हाँ, इस काम को अच्छी तरह से करना है, अल्लाह से उसके लिए दुआएं भी मांगना है कि काम सही रुख पर आवे। भाई माफ़ करना, एक बात कह दूँ, काम रुख से हट चुका है, इसे काम में बजाय नफा के नुकसान हो रहा है। अपनी बात को सही ढंग से पेश करो। तीनों हजरत जी के ज़माने में जो काम जिस तरतीब से हुआ है, सीधा साधा काम जिस तरतीब से उम्मत के सामने पेश किया है, घर घर की मुलाकातों का निज़ाम के घर पर जाकर उम्मत को काम समझाओ ताकि लोगों का ताल्लुक बढ़े, लोगों से मोहब्बत बढ़े, इस तरह हमें काम उम्मत के सामने रखना है। तो फिर क्या होगा, दोस्त तो दोस्त, दुश्मन भी क्या बन जाएंगे, दोस्त बन जाएंगे। हाँ, दुश्मन भी दोस्त बन जाएंगे और उससे क्या होता है, मोहब्बतें बढ़ती हैं, मोहब्बतें बढ़ती हैं। इसे मेरे भाइयों, काम बड़ों की निगरानी में करो, हमारे काम में अतिदाल बहुत ज़रूरी है, इसलिए अहमियत दिलाई जावे ताकि आदमी काम में चले। इतनी अहमियत नहीं बतानी कि आदमी उसमें उलझे, हाँ फजीलत भी बतानी है ताकि ज़िंदगी अमल पर पड़े।
ساری انسانیت کے لیے دین ہے، اور دین وسط ہے، پانی کی طرح یہ آسان ہے، اس کو آسان بنا کے دین پیش کرو تاکہ لوگ ذمہ داری لیوے۔ ہاں جب عادت پڑ جاوے گی نا تو پھر مشکلیاں ختم ہو جاوے گی، راہ درمیان ہی ہو تاکہ استقامت آسان ہو جاوے۔ اس لیے میرے بھائیو آخرت تک، ہمیں آخر تک کام کو کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانا ہے۔ اسے روزانہ گھر گھر کی ملاقاتوں کا نظام بناؤ۔ آج مقامی کمیں بہت کمزوری ہے۔ حضرت اللہ سے فرما کر رحمۃ اللہ علیہ، دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی۔ یہ قربانی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے اندرون سے نکلی ہے۔ اس قربانی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے روحانی انوارات موجود ہے۔ اسے بھائیو کام کو اعتدال کے ساتھ کرنا ہے، لیکن کام میں خوب ترقی ہو، اپنے خود کی بھی تربیت ہو رہی ہو، کام کی بھی ترقی ہو رہی ہو، ہمارے ساتھی بھی بن رہے ہو، ہمارا عملہ بھی بن رہا ہو۔ اسے کام کو اللہ سے منوانا ہے، خوب اللہ سے دعا کرنی ہے۔ حضرت اللہ سے فرمایا کرتے تھے، جیسے میں نے کہا، دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو اللہ سے، ہاں اللہ سے تڑپانے والی دعا کرو، اللہ تو ہم سے کام لے لے۔ اسے میرے بھائیو ہمارے ضلع میں اللہ نے کام چلایا ہے، جماعتیں جا رہی ہے، لیکن اپنی زندگی دیکھے کہ کام سے مجھے کتنا نفع ہوا، میرے میں کتنا اللہ تعالیٰ کا تعلق ملا، میری زندگی کتنی بنی، میرے اولاد کی خود کی کیسی تربیت ہوئی، میرے گھر میں کتنا دین آیا۔ اپنی گھر کی فکر کرے، گھر والوں کی فکر کرے، محلے کی فکر کرے، پوری بستی کی فکر کرے، اور پورے عالم کی فکروں کے ساتھ چلے۔ حضرت اللہ صاحب فرما کر رحمۃ اللہ علیہ کہ آج کے زمانے میں لاکھوں لوگ تبلیغ میں لگے ہوئے ہیں، لیکن اصل میں وہ لگا ہوا ہے جس کو اندر لگی ہوئی ہے۔ اندر لگتی ہے تو گھر کا چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، اندر لگتی ہے تو کاروبار کا چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے۔ پھر بتایا کہ اندر لگی اس کی نشانی کیا، کہ وہ لوگوں کو لگانے میں لگا ہوا ہے۔ روزانہ مشورے کے بعد تقاضوں پر چلنا، گھر گھر کی ملاقاتوں میں گھومنا کہ لوگ مشورے میں کیسے جڑے، لوگ تعلیم میں کیسے آوے، لوگ نماز کے پابند کیسے بنے، گھروں میں تعلیم کی پابندی کیسے ہوئے، کہ لوگوں کو لگانے میں لگا ہوا ہے۔ پھر فرمایا کہ لوگوں کو لگانے میں لگا وہ وہی انسان ہو سکتا ہے جس کے دل میں نبی والا درد ہوتا ہے، نبی والا فکر، نبی والی کڑن۔ میرا نبی کے بارے میں کہا کہ آپ ہمیشہ غمگین ہوتے تھے، دائم الفکرا متواصل الاحزان، ہمیشہ آپ فکر میں ہوتے تھے، اور آپ امت کی فکر میں کوڑتے کوڑتے آپ کا بدن ایسا ہوا تھا جیسے کسن نل بالی، خشک مسکیزے کی طرح آپ کا بدن مبارک ہو گیا تھا۔ بھائی اللہ نے مجھے اور آپ کو کام دیا ہے، میری اور آپ کی جو قدر ہے وہ کام کی برکت ہے، تو کام کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر کام کرتے رہے۔ پھر یہ فرمایا کہ درد دل میں پیدا کیسا ہوگا، کہ نبی والا درد اور نبی والی کوڑن قربانی کے راستے سے آئے گی۔ جیسے عمر صاحب پالن پوری فرما کر رحمۃ اللہ علیہ، ادم عمر صاحب پالن پوری بہت کہاں کرتے تھے، بے قربانی کے ساتھ چلتے رہو گے تو اللہ پاک دو باتیں دے گا، ایک بات یہ ہوگا کہ تم پر کام کی بصیرت کھلے گی، نمبر دو اللہ تبارک و تعالیٰ عوام تمہاری مقبولیت دے گا، اللہ تمہاری موت کو اچھے خاتمے کے ساتھ کرے گا۔ اسے میرے واسطے اس کے لیے تیار ہو، ہم خود اپنی ترتیب بناوے، ہم بڑے نہ بنے چھوٹے بن کے کام کرے، ہر سال کے چار مہینوں پر ہم آوے، کم سے کم ہر سال چار ماہ ہمارے نہ لگے تو کم سے کم تین مرتبہ تیسرے سال پر ہمارے چار مہینے اللہ کے راستے میں لگے۔ تین دن کی پابندی ہو، گشتوں کی پابندی ہو، تعلیم کی پابندی ہو، دعاؤں کی پابندی ہو، علماء کا احترام دل میں پیدا ہوئے، مشائخ کا احترام دل میں پیدا ہوئے، اور اپنے بچوں کی صحیح تربیت ہو، بس اب اس کے لیے تیار ہو ان شاء اللہ۔ اللہ مجھے اور تمام کو، پوری امت مسلمہ کو، ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے، میں دعا کر لے۔